खुदावंद यीशु मसीह के अजीम और बाबरकत नाम में अब सब की सलामती हो। नाज़रीन, मैं आपके सामने खुदावंद यीशु मसीह का वो कलाम जिसके बारे में खुदावंद ने खुद आपने मुबारक मुँह से फरमाया, आसमान और ज़मीन टल जाएंगे लेकिन मेरे मुँह की बातें हरगिज़ ना टलेंगी। सो आएँ खुदावंद का ज़िंदगी बख्श कलाम जो ज़िंदगियों को बदल देता है, जो हमारी ज़िंदगी में एक नया रिवाइवल लेकर आता है, जो हमारी मंज़रों को बदल देता है, हमारी शिकस्ता दिली को फ़तहमंदी में बदल देता है, हमारी मायूसी को खुशी में बदल देता है, हमारी नाउमीदी को उम्मीद में बदल देता है। आएँ बड़े ध्यान के साथ, बड़ी तवज्जो के साथ हम खुदावंद के कलाम मुक़द्दस में से देखेंगे। तो आएँ मेरे साथ, अगर आपके हाथों में खुदा का कलाम है और अगर आपके पास ये फैसिलिटी है कि आपके स्मार्टफोन के अंदर बाइबल ऐप है तो आप वहाँ से भी निकाल सकते हैं। सो आएँ मेरे साथ खुदावंद के कलाम मुक़द्दस में से देखेंगे। मुक़द्दस पौलुस रसूल का थस्सलुनीकियों की कलीसिया के नाम पहला ख़त, उसका 5वां बाब, उसकी 16वीं और 17वीं आयत मैं आपके सामने तलावत करूँगा। मैं दोबारा से इस रेफरेंस को आपके सामने बोलना चाहूँगा। मुक़द्दस पौलुस रसूल का थस्सलुनीकियों की कलीसिया के नाम पहला ख़त, उसका 5वां बाब, उसकी 16वीं और 17वीं आयत। तो खुदावंद के कलाम मुक़द्दस में यूँ मरकूम है, हर वक्त खुश रहो, बिला नागा दुआ करो, हर एक बात में शुक्रगुजारी करो, क्योंकि मसीह यस्सु में तुम्हारी बाबत खुदा की यही मर्ज़ी है। खुदावंद के कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी ख़ास बरकत हो। आमीन। इन दो आयात के अंदर हमने तीन बड़ी बातें हम सीख रहे हैं। और अगर एक ईमानदार होते हुए, एक मोमिन होते हुए, खुदा का बेटा या बेटी होते हुए अगर ये तीन बातें हमारी ज़िंदगी के अंदर हैं तो फिर मेरे अजीज़ों, हम रूहानी तौर पर, ख़ानदानी तौर पर और इनफरादी तौर पर हम तरक्की की तरफ चलना शुरू हो जाएंगे। लेकिन अगर ये बातें हमारी ज़िंदगी के अंदर अभी तक नहीं हैं तो फिर मेरे अजीज़ों, आज से इन तीन बातों को जो खुदावंद के ला तब्दील कलाम में से मैं आपके सामने तलावत कर चुका हूँ, वो उन तीन बातों को हमने अंदर लेना है और तीन बातों को हमने अपना नस्बुल ऐन बना लेना है। इन तीन बातों को रोज़मर्रा अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाना है। नंबर 1 जो हमने खुदावंद के कलाम मुक़द्दस में देखा है, हर वक्त खुश रहो। मेरे अज़ीज़ों, अगर मैं या कोई अगर दुनिया का कोई बड़ा स्कॉलर भी ये बात कहे तो शायद हम इस बात को ना माने, लेकिन ये खुदा के ला तब्दील कलाम से मैं बात कर रहा हूँ, जो खुदा का बंदा मुक़द्दस पौलुस रसूल रूह कुद्स की रहनुमाई में ये बात हम तक पहुँचा रहे हैं। और पहले नंबर पर 16वीं आयत में वो कह रहे हैं, ए ईमानदारों, हर वक्त खुदावंद में खुश रहो। नंबर 2, बिला नागा दुआ करो। दुआ एक ईमानदार की कामयाबी की है, कुंजी है, चाबी है। हम जितनी दुआ करते चले जाएंगे उतना मेरे अज़ीज़ों हमारी ज़िंदगी के अंदर सरफराजी और कामयाबी आती चली जाएगी। हम जितना दुआ से दूर रहेंगे उतनी मेरे अज़ीज़ों हम अपने टारगेट, अपने विजन से पीछे रहेंगे। दूसरे नंबर पर लिखा है बिला नागा दुआ करो। बिला नागा का मतलब है बगैर नागा के, हर रोज़। तो आज ज़रूरत है कि हम ईमानदार होते हुए अपनी ज़िंदगी के अंदर इस आयत को भी अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें, बिला नागा दुआ करें। तीसरी इंतहाई इससे भी खूबसूरत बात, हर एक बात में शुक्रगुजारी करो, क्योंकि मसीह यस्सु में तुम्हारी बाबत खुदा की यही मर्ज़ी है। एक ईमानदार को जो नसीहत कलाम मुक़द्दस में खुदा की तरफ से की गई है, पहले नंबर पर हमने खुश रहना है। और जब इंसान खुश रहता है तो फिर मेरे अज़ीज़ों वो खुदावंद की शुक्रगुजारी करना शुरू कर देता है।
دوسرے نمبر پر ہم نے دیکھا کہ ہم نے بلا ناغہ دعا کرنی ہے۔ کلام مقدس میں دعا کے تعلق سے بے شمار حوالہ جات ہیں، اور اگر ہم اپنے دشمن کی طرف دیکھیں، ہمارا دشمن جو تمام ایمانداروں کا ازل سے لے کر اب تک اور ہمیشہ تک وہ ہمارا ازلی اور جانی دشمن ہے، وہ ابلیس ہے۔ ابلیس کسی ہتھیار سے نہیں ڈرتا، ابلیس کسی حکمت عملی سے نہیں ڈرتا، ابلیس کسی گولی سے نہیں ڈرتا، حتیٰ کہ وہ کسی نیوکلیر وار سے بھی نہیں ڈرتا۔ میرے عزیزو، ابلیس کو ڈرانے کا صرف ایک ہی ویپن ہے، ایک ہی کنجی ہے، اور وہ ہے دعا۔ ایک ایماندار سے کسی نے سوال کیا کہ خدا ہم سے کتنا دور ہے؟ اس ایماندار نے کہا، جتنے آپ کے گھٹنے زمین سے دور ہیں۔ اس ایماندار خدا کے خادم نے کہا، جب تمہارے گھٹنے زمین پر جھک جائیں گے تو آسمان کا خدا زمین پر تمہاری دعائیں، تمہاری التجائیں، تمہاری مناجاتیں سننے کے لیے آ جائے گا۔ آمین۔ دوسرے نمبر پر جو ہم سیکھ رہے ہیں، بلا ناغہ دعا۔ اور جب ایک چھوٹا بچہ بھی خدا کے حضور جھک جاتا ہے، دعا کرنا شروع کر دیتا ہے، خدا کے حضور وہ اپنے آپ کو اس کی فرما برداری میں دے دیتا ہے، اس کی سمیشن میں دے دیتا ہے، تو تب ابلیس کو فکر پڑ جاتی ہے۔ پھر ابلیس ہمارے قد کو، ہماری تعلیم کو نہیں دیکھتا، ہماری ظاہری شکل و صورت کو نہیں دیکھتا۔ اگر کوئی ایماندار، خواہ وہ چھوٹا ہے یا بڑا ہے عمر میں، خواہ اس کے پاس تعلیم ہے یا تعلیم کے بغیر ہے، جب اس کے گھٹنے ہر روز خدا کے حضور جھکیں گے تو پھر میرے عزیزو ابلیس کو فکر پڑ جائے گی۔ آپ کو معلوم ہے، ابلیس ہر ایماندار کی روح کے پیچھے ہے۔ اسے اپنے مستقبل کا تو پتہ ہے، ابلیس کو یہ تو پتہ ہے کہ اس کا مستقبل کیا ہے، اس نے کل کو کہاں پہ ہونا ہے، کیونکہ جہنم ابلیس اور اس کے تمام ساتھیوں کے لیے تیار کی گئی ہے۔ لیکن ہم جو ایماندار ہیں، ہم جو انسان ہیں، ہم جو خدا کی شبیہ پر تیار کیے گئے ہیں، ہمیں خدا نے اس لیے بنایا تاکہ ہم خدا کی حمد کریں، ہم خدا کے نام کو جلال دیں، ہم اس دھرتی پر رہتے ہوئے خدا کی نمائندگی کریں، اس کی خوبیاں ہم سے ظاہر ہوتی چلی جائیں۔ لیکن میرے عزیزو، ابلیس دن رات، ہر روز، شب و روز اس پلاننگ میں ہوتا ہے، اس منصوبہ سازی میں ہوتا ہے کہ کسی نہ کسی طرح وہ ہماری نظریں ہمارے خالق سے، خدا سے ہٹا کر وہ اپنی طرف لگا لیتا ہے اور ہمیں دنیا داری کی طرف لے جاتا ہے، اور اس کی خواہش ہوتی ہے کہ میں انہیں بھی جہنم کا ایندھن بنا دوں۔ آج ایمانداروں، جتنے آج فضل ٹی وی کے سامنے اس کلام کو اپنی زندگی کا حصہ بنا رہے ہیں، آپ ناظرین جو خدا کا کلام سن رہے ہیں، آج ان 3 چیزوں کو اپنا ٹارگٹ بنا لینا ہے۔ نمبر 1، اگر ابلیس مایوسی لے کر آتا ہے، پریشانی لے کر آتا ہے، لڑائی جھگڑا لے کر آتا ہے، تو آپ نے ابلیس کے ان تمام ہتھیاروں کو کینسل کرنا ہے، اور آپ نے کہنا ہے کہ میں مسیح میں فاتح ہوں۔ آمین۔ اب ہمیں وکٹوریس زندگی دی گئی ہے، ہمیں فتح مند زندگی سے نوازا کیا ہے۔ اس لیے تو خدا یسوع مسیح نے صلیب پر تمام ہوا کا نعرہ لگایا، تمام کام جو نجات کا تھا، تمام کام جو فتح مندی کا تھا، تمام کام جو کامیابی اور سرفرازی کا تھا، وہ آج سے تقریباً 2000 سال 22 سال پہلے خدا یسوع مسیح نے صلیب پر اس کام کو کر دیا ہوا ہے۔ ہم نے صرف اپنے خداوند کو دیکھتے رہنا ہے اور اس کے مطابق اپنی زندگیوں کو ڈھالتے چلے جانا ہے۔ تو ہم بات کر رہے ہیں بلا ناغہ دعا کرو۔ اگر ایک ایماندار بلا ناغہ دعا کرتا ہے تو اس کی زندگی کے اندر
दर्जा बदर्जा हर रोज़ मेरे अजीज़ों फतहमंदी आना शुरू हो जाएगी। और जब दुआ करना शुरू कर देंगे, बहुत सारी अबलीसी कुव्वतें और अबलीस के काम ऑटोमेटिकली हमारी ज़िंदगी से और हमारे ख़ानदान से वो जाने शुरू हो जाएंगे। तीसरे नंबर पर जो हम सीख रहे हैं 17 वर्स के अंदर, 17वीं आयत के अंदर, हर एक बात में शुक्रगुजारी करो। जब हम शुक्रगुजारी करना शुरू कर देते हैं तो फिर मेरे अजीज़ों जितनी भी नाशुक्री की बातें हैं और नेगेटिव बातें हैं वो हमारी ज़िंदगी से जाना शुरू हो जाती हैं। बाइबल मुक़द्दस में बेशुमार हवाला जात शुक्रगुजारी के ताल्लुक़ से हैं। अगर हम इनको निकालना शुरू करें तो इंतहाई ज़्यादा टाइम लगेगा। हम इसी हवाले पे फोकस रहेंगे। हर एक बात में शुक्रगुजारी करो। और ये मर्ज़ी किसकी है? आयत के अगले हिस्सा में लिखा है, क्योंकि मसीह यस्सु में तुम्हारी बाबत खुदा की यही मर्ज़ी है। आमीन। और अगर मेरे सीसो हम ज़बूर 50 का मुताला करें तो 50 ज़बूर के अंदर शुक्रगुजारी के ताल्लुक़ से बहुत कुछ लिखा हुआ है। अगर हम 8वीं आयत पर गौर करें तो लिखा है कि तेरी शुक्रगुजारी और तेरी सोख्तनी कुर्बानियाँ बराबर मेरे हजूर में रहती हैं। इसका मतलब है कि अगर शुक्रगुजारी हम करते हैं और अगर एक शख्स शुक्रगुजार रहता है और अगर एक शख्स हर रोज़ खुदा के फाटकों में उसकी हजूरी में आ जाता है, उसका शुक्र करता है, तो फिर मेरे अज़ीज़ों हमारी शुक्रगुजारी वाहिद वो इबादत है जो हमेशा खुदा ताला के हजूर में रहती है। और जब भी खुदा ख़ानदानों पर या ज़िंदगियों पर निगाह करता है तो खुदा को याद आ जाता है कि ये मेरा बेटा, ये मेरी बेटी, ये मेरा बंदा, ये मेरी बंदी मेरी शुक्रगुजारी करती है। और खुदा क्यों चाहता है कि हम उसकी शुक्रगुजारी करें? जैसा इसी ज़बूर में 23 आयत में लिखा है, जो शुक्रगुजारी की कुर्बानी गुजरानता है वो मेरी तमजीद करता है। मेरे अज़ीज़ों शुक्रगुजारी भी एक इबादत है। इसलिए तो ज़बूर 136 जो पूरा शुक्रगुजारी का ज़बूर है, लिखा है नाचते हुए उसकी शुक्रगुजारी करो, हर बात में उसकी शुक्रगुजारी करो, आसमान के लिए उसकी शुक्रगुजारी करो, ज़मीन के लिए उसकी शुक्रगुजारी करो, उसने जो हमें पैदा किया उसके लिए उसकी शुक्रगुजारी करो, उसने हमारे दिल को जो अजीबो गरीब तौर पर बनाया हुआ है इसके लिए खुदा की शुक्रगुजारी करें, अपने हाथों के लिए खुदा की शुक्रगुजारी करें। और मैं यहाँ नाज़रीन आपसे मुखातिब हूँ, मैं ये कहना चाहूँगा हमारे हाथ इतने खूबसूरत हमारे खालिक ने बनाए हैं कि दुनिया की कोई चीज़ इनका मुकाबला नहीं कर सकती। आमीन। हमारे पाँव इतने खूबसूरत, हमारी टांगें इतनी अच्छी बनाई हैं कि दुनिया की कोई भी तेज़ तरीन मशीन मेरे अज़ीज़ों हमारी टांगों का मुकाबला नहीं कर सकती। हमारी आँखें और आँखों के अंदर जो खुदावन ने खूबसूरत नसर रखी हुई है, खूबसूरत खुदा ने जो अपने मिरर रखे हुए हैं, दुनिया की कोई माइक्रोस्कोप हमारी आँखों का मुकाबला नहीं कर सकती। आमीन। तो इन बातों को जब हम अपनी ज़िंदगी में लें तो आए मेरे अज़ीज़ों हम उसकी शुक्रगुजारी करते चले जाएं। और जब हम उसकी शुक्रगुजारी करते चले जाएंगे तो फिर खुदा की अजीम बरकतें हमारी ज़िंदगी में आना शुरू हो जाएंगी। इसी ज़बूर 50 में लिखा है 14वीं आयत में, खुदा के लिए शुक्रगुजारी की कुर्बानी गुज़रान और हक ताला के लिए अपनी मन्नतें पूरी कर और मुसीबत के दिन मुझसे फरियाद कर, मैं तुझे छुड़ाऊँगा और तू मेरी तमजीद करेगा। जब हम शुक्रगुजारी करते हैं तो पहली बरकत हमारी ज़िंदगी के अंदर कौन सी आती है? खुदा आने वाले हालात व वाक़यात को जो ईमानदारों के ख़िलाफ़ हैं, आने वाली मुसीबतों को, आने वाले ऐसे तूफ़ानों को खुदा उनको क्या कर देता है? टाल देता है। जब हम शुक्रगुजारी करते हैं तो इंसान आने वाली मुसीबतों से महफूज होना शुरू हो जाता है। आमीन। आज शुक्रगुजारी करते चले जाना, खुदा का शुक्र करें, खुदा की अजीम मोहब्बत के लिए उसका शुक्र करें। अगर हम आसमान पर रात को निगाह करें तो इतने खूबसूरत सितारे, चांद, अजराम फल की, उसके लिए उसका शुक्र करें।
اور اس بات کے لیے بھی اس کا شکر کریں کہ اس نے ہمیں اس زمین پر خوبصورت زندگی عطا کی ہوئی ہے۔ سو میرے سیسو، نمبر 1 جو ہم سیکھ رہے ہیں شکر گزاری کی برکت کو، کہ خدا آنے والی مصیبتوں کو کیا کر دیتا ہے؟ ٹال دیتا ہے۔ ایک اور بڑی برکت ہماری زندگی میں، ہم خدا کے بندہ ایوب کے بارے میں جانتے ہیں، اور کئی لوگ کہتے ہیں ایوب صابر بھی کہتے ہیں۔ اب ایوب کو، کیونکہ یہ ایوب خدا کا وہ بندہ ہے، خدا کا وہ نبی ہے جو ہمیشہ خدا کے آگے شکر گزار رہتا ہے، خدا سے ڈرتا رہتا تھا، خدا کی حضوری میں چلتا تھا، اور خدا نے اپنا خاص رحم اپنے بندہ پر کیا، اور وہ رحم خدا نے اولاد کی صورت میں کیا تھا۔ خدا نے اپنے بندہ ایوب کو 7 بیٹے اور 3 بیٹیاں عطا فرمائی تھیں، اور نہ صرف اولاد، اس کے ساتھ ساتھ خدا نے مال و دولت بھی کثرت کے ساتھ دیا تھا، مال مویشی کثرت کے ساتھ دیے ہوئے تھے۔ اور اگر ہم ایوب اس کا پہلا باب کا مطالعہ کریں تو وہاں پر پورا ذکر ہے، اونٹوں کے بارے میں ذکر ہے، پھر بھیڑوں کے بارے میں ذکر ہے، مویشیوں کے بارے میں ذکر ہے، نوکر چاکروں کے بارے میں ذکر ہے۔ لیکن میرے عزیزو یہ یاد رکھو، وہیں پہلے باب میں مرقوم ہے کہ ایوب ہر روز خدا کی حضوری میں جھکتا اور اپنے بچوں سمیت خدا کے آگے اس کی شکر گزاری کرتا۔ ہر روز، ہفتے میں 7 دن ہوتے ہیں، ایوب کے بھی 7 بیٹے تھے، وہ ہر روز ہر بیٹے کے لیے خدا کے آگے شکر گزاری کی قربانی گزرانتا ہے۔ سو آج ایک ماں باپ ہوتے ہوئے میں آپ کو چیلنج دینا چاہتا ہوں، کیا آپ اپنی اولاد کے لیے خدا کا شکر کرتے ہیں کہ خدا میں تیرا شکر کرتا ہوں تو نے مجھے بیٹا دیا ہے، خدا میں تیرا شکر کرتا ہوں تو نے مجھے بیٹی جیسی دولت سے بھرا ہوا ہے۔ سو یہاں پر کیا ہے؟ ایوب خدا کا بندہ ہر روز خدا کی شکر گزاری کرتا تھا، ہر روز خدا کے آگے شکر گزاری کی قربانی گزرانتا تھا۔ اور پھر آگے 9ویں 10ویں آیت میں لکھا ہے کہ خدا نے بھی ایوب کی زندگی کے اندر ایک بڑی برکت، ایک بڑا کام کیا ہوا تھا۔ بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ خدا نے ایوب اور ایوب کے ارد گرد، اور نہ صرف اپنے بندہ ایوب کے ارد گرد، بلکہ خدا نے اس کی بیوی، خدا نے اس کے بیٹوں اور بیٹیوں کے ارد گرد، اور جو بھی اس کا مال و اسباب تھا، مال مویشی تھے، بائبل مقدس میں لکھا ہے خدا نے ایک حفاظتی باڑ، وال آف پروٹیکشن خدا نے بنائی ہوئی تھی۔ آمین۔ سو جو شکر گزاری کرتا ہے، پہلی جو برکت ہم زبور 50 میں سیکھ رہے ہیں کہ خدا آنے والی مصیبتوں کو ٹال دیتا ہے۔ دوسری جو برکت، ایک بڑی برکت ہم دیکھ رہے ہیں کہ خدا اپنے لوگوں کے ارد گرد حفاظتی باڑ، وال آف پروٹیکشن خدا بنا دیتا ہے۔ ابھی ہم تیسری برکت کی طرف بڑھیں گے۔ تیسری بھی ایک بڑی برکت ہے۔ ہم بائبل مقدس میں سے دیکھتے ہیں، رسولوں کے اعمال میں 2 خدا کے نوجوان خادم پولس اور سیلاس، یہ دن بھر خدا کی خدمت کرتے ہیں، لوگوں کے پاس خوشخبری کا پیغام سنا رہے ہیں، لوگوں کو انجیل سنا رہے ہیں۔ بہت سارے لوگ اس پیغام کی وجہ سے جب انجیل کو اپنی زندگی میں لیتے ہیں، اپنی زندگیوں کو تبدیل کرتے ہیں، خداوند کی جماعت میں شامل ہوتے جا رہے ہیں۔ لیکن وہیں پر ایسے بھی شر پسند لوگ تھے، ایسے بھی شیطانی لوگ تھے، جب انہیں پتا چلا کہ ہمارا شہر، ہمارا محلہ تو ان کی جماعت میں شامل ہوتا جا رہا ہے، تو انہوں نے پکڑا، اس وقت کے اس شہر کے حاکم کے حوالہ کیا، ان کو بینت مارے گئے، بہت سارا مارا پیٹا گیا، زخمی کر دیا گیا۔ لیکن یہ 2 نوجوان، آج ہم ان کا رد عمل بھی دیکھیں گے۔ اور اس کے بعد کیا ہوا؟ ان کو جیل کے اندر بند کر دیا گیا، اور ان کے اوپر اسپیشل قسم کے سپاہی ان کی حفاظت کے لیے لگا دیے گئے کہ کہیں یہ جیل سے نکل نہ جائیں۔
اور لکھا ہے کہ زنجیروں سے باندھ دیا گیا، پاؤں ان کے کاٹ کے اندر ٹھوک دیے گئے، انتہائی میرے عزیز و اذیت کی حالت میں یہ دو خدا کے خادم نوجوان ہیں، جسم انتہائی اذیت کی حالت میں، زخم لگے ہوئے ہیں، خون رس رہا ہے، لیکن یہ سمجھتے، ان کو پتہ تھا کہ شکر گزاری کی عبادت میں خدا کیسے کیسے کام کرتا ہے۔ پھر کیا لکھا ہے بائبل مقدس میں؟ لکھا ہوا ہے کہ جب آدھی رات ہوئی اور انہوں نے خدا کی حمد کے اور خدا کی شکر گزاری کے گیت گانا شروع کر دیے، اور جب وہ گیت گا رہے ہیں، جب وہ خدا کی پرستش کر رہے ہیں، جیسا میں نے پہلے ذکر کیا کہ خدا نے ہمیں اس لیے بنایا ہے تاکہ ہم اس کی حمد کریں، اور جب یہ جیل کے اندر خدا کی حمد و ثنا کر رہے ہیں، بائبل مقدس میں تمام قیدی سن رہے تھے۔ اور پھر کیا ہوا؟ جب شکر گزاری کے میرے عزیزو گیت گائے گئے، خدا کا آسمان کھل گیا، آمین۔ اور پھر کیا ہوا؟ اگلا قدم جو ہے، ان کی زنجیریں جن سے ان کو باندھا گیا تھا، زنجیریں بریک ہو گئیں، ٹوٹ گئیں، پاؤں کاٹ سے نکل گئے، اور لکھا ہے کہ جیل کے جو بڑے بڑے تالے تھے وہ بھی ٹوٹ گئے۔ اور میرے عزیزو اس کے بعد جو جیل سپریڈنٹ ہے وہ بھاگا ہوا آتا ہے اور وہ اپنے آپ کو مارنے لگتا ہے، لیکن یہ دو نوجوان کہتے ہیں کہ آپ اپنے آپ کو ہلاک نہ کریں، کیونکہ سارے قیدی بھی ادھر ہیں، ہم بھی ادھر ہیں۔ اس کے بعد کیا ہوا؟ وہ جو جیل سپرنٹینڈنٹ ہے وہ اور اس کا گھرانہ، انہوں نے خدا کو قبول کر لیا، اور میرا ایمان ہے جیل کے اور بھی بہت سارے قیدی خدا یسوع مسیح پر ایمان لے آئے، آمین۔ جو آخری جو پوائنٹ ہم سیکھ رہے ہیں کہ شکر گزاری سے اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے گھرانے کے اندر، آپ کے خاندان کے اندر ایسے بندھن، ایسی لعنتیں ہیں جو نہیں جا رہی، تو آج سے شکر گزاری کے گیت گانا شروع کر دیں۔ میرے عزیزو، آج میں آپ سے یہی کہوں گا کہ اگر آپ شکر گزاری کرتے ہیں تو خدا آنے والی مصیبتوں کو ٹال دیتا ہے۔ اگر آپ شکر گزاری کرتے ہیں تو خدا آپ کے ارد گرد حفاظتی باڑ لگا لیتا ہے۔ خدا آپ کی، آپ کے گھرانے کی، اور جتنا بھی آپ کا مال و اسباب ہے، خدا اس کی بھی حفاظت کرنا شروع کر دے گا۔ اور آخری جو ہم نے دیکھا ہے، خدا بڑے بڑے بندھن، خواہ وہ بیماری کے بندھن، جادوگری کے بندھن، بدروحوں کے بندھن، کوئی بھی بندھن ہے، جب آپ خدا کی شکر گزاری کرنا شروع کر دیں گے تو خدا ان بندھنوں سے بھی آپ کو رہائی عطا فرما دے گا۔ آئے میرے عزیزو، اگر آپ نے یہ کلام سنا ہے تو دوسروں کو بھی سنائیے تاکہ دوسرے لوگ بھی آزاد ہو جائیں۔ خدا ہم اس کلام کے وسیلہ سے آپ کو بہت برکت دے۔ گاڈ بلیس یو۔